انا للہ و انا الیہ راجعون۔ انتہائی افسوسناک خبر ہے۔ جامعہ علوم اسلامیہ علامہ بنوری ٹاؤن کے مہتمم و شیخ الحدیث اور عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے امیر اور وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے صدر حضرت مولانا ڈاکٹر عبد الرزاق اسکندر صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمیں داغ مفارقت دے چکے ہیں، سفر آخرت پہ روانہ ہو چکے ہیں اور اس دار فانی سے کوچ کر چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ حضرت والا کا انتقال آج 30 جون بروز بدھ کو ہوا ہے۔ حضرت کی نماز جنازہ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ حضرت کی تمام دینی خدمات کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ حضرت کے نقش قدم پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور دیگر جو اکابرین ملت مشائخ علماء حیات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت عافیت والی لمبی برکت والی زندگی عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ حضرت سمیت تمام بزرگوں کی برکات سے ہمیں محروم نہ فرمائے۔ اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تفتنا بعدہ۔ اللہ تعالی ہمیں ختم نبوت کے لیے، دین اسلام کی سربلندی کے لیے خوب آگے بڑھ چڑھ کر کام کرنے کی، خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور موت العالم موت العالم، ایک عالم کی موت پورے عالم کی موت ہوتی ہے۔ تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی تمام علماء کے سائے ہمارے سروں پہ دادیر قائم فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔